السلام علیکم ناظرین، میں ہوں زاہد کاظمی، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل پاکستان ویلاگ وان۔ اس وقت میں میٹنگ میں جا رہا ہوں، آج چیئر لفٹ یوبیا کے حوالے سے میٹنگ ہو رہی ہے۔ میٹنگ میں پہنچتے ہیں تو آپ لوگوں کو بھی سنواتے ہیں وہاں پہ کیا ہو رہا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں۔ سامنے ہوٹل العظیم میں جو ہے میٹنگ ہو رہی ہے، تو چل کے آپ لوگوں کو ماحول دکھاتے ہیں۔ وہ سامنے ہوٹل العظیم، یہاں سے سیڑھیاں پہ چڑھنے لگے اوپر کی طرف۔ وہاں جا رہے ہیں اوپر میٹنگ کے اندر، آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں وہاں کا کیا ماحول ہے۔ آپ کے نزدیک یہ جگہ ہماری ہے، ہماری جوریکشن ہے، لہٰذا ہماری جوریکشن جو ہے وہ ہم کسی معاہدے کے بغیر یا کسی قانونی طریقے کے بغیر فوا نہیں دے سکتے۔ آج اگر چیئر لفٹ بند ہے تو وہ صرف اور صرف جنگل کی وجہ سے بند ہے، کہ جنگل والے کہہ رہے ہیں کہ یہ جگہ ہماری ہے اور یہ معاہدہ ہے۔ اس کے لیے ہم نے بہت کوشش کی، سی ایم کے پاس گئے، سیکٹری کے پاس گئے، وہ ساری تفصیل کے ساتھ سردار زید صاحب انشاءاللہ بات کریں گے الحمدللہ۔ تو یہ چیئر لفٹ اگر آج بند ہے تو اس کا تنازع صرف جنگل۔ تو اب ہمیں کیا کرنا چاہیے، اس کے لیے اگلی تجویز ہونی چاہیے آپ بھائیوں کی، کہ ذرا آگے ہمیں لائے ہمیں کیا کرنا چاہیے، کیا طریقہ اختیار کرنا چاہیے۔ جس طرح بڑی اچھی بات کی رضوان عباسی صاحب نے کہ یا تو ہمیں احتجاج کرنا چاہیے، سڑکوں پہ آنا چاہیے، تو یا پھر ہمیں سیاسی یا کوئی فورم استعمال کر کے اس کا حل نکالنا چاہیے۔ تو میں آخر میں تمام اپنے معزز مہمان جو باہر سے آئے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ جن لوگوں نے آج تک اس چیئر لفٹ کی بحالی کے لیے کوششیں کی ان کا احسان مند ہو، اور ٹریڈ یونین کا انتہائی مشکور، جنہوں نے منظم پروگرام کر کے لوگوں کو اکٹھا کیا اور ایک شعور اجاگر کیا کہ چیئر لفٹ بند ہے، ہمارے کاروبار متاثر ہے۔ آج جو مہمان نتھیا گلی سے آئے ہیں، یقین کریں ہمارا لاکھوں کا نقصان تو ہوا، لیکن آج ان کے آنے سے اتنی خوشی ہوئی، اتنی خوشی ہوئی کہ ہمارا دل باغ باغ ہو گیا۔ میں امید کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ایک اچھی تجویز آئے گی اور اس پر انشاءاللہ نیکسٹ ہم چلیں گے، اور بہت جلد انشاءاللہ یہ ہماری چیئر لفٹ بحالی کی طرف جائے گی۔ بس سلام کبھی تو آغاز باب ہوگا، جنہوں نے بستی اجاڑ ڈالی کبھی تو ان کا حساب ہوگا۔ سحر کی خوشیاں منانے والوں سحر کے تیور بتا رہے ہیں، ابھی تو اتنی گھٹن بڑھے گی کہ سانس لینا بھی عذاب ہوگا۔ جناب یہ تھے سردار اویس صاحب جو آپ کو بتا رہے تھے کہ چیئر لفٹ بند کیوں ہے اور اس کا حل کا سجیشن آپ لوگوں نے بتانا ہے۔ اس کے بعد میں خانہ پور سے آئے ہوئے مہمان عقیم اکرم عباسی صاحب جو ضلع ایبٹ آباد جماعت اسلامی کے ٹریڈ یونین کے صدر ہیں، ان سے گزارش کروں گا کہ وہ خانہ پور کی نمائندگی کرتے ہوئے اسٹیج پہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں مختصر وقت میں۔ جناب عقیم اکرم عباسی صاحب۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمد و نصلی و نسلم علی رسول کریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ۔ مفتی ارشد صاحب کو پیش آرام نے خوش آمدید کہتے ہیں، ان کے ساتھ جو معزز مہمان ہیں ان سے گزارش کرتے ہیں۔
سب سے پہلے تو میں ٹریڈ یونین ایجوبیا کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے پورے گلیاد کی جو تنظیم تاجر تنظیم ہے ان کو ایک جگہ جمع کیا اور جو گلیاد کا جو مسئلہ ہے یہ جیل میں جو پانچ ہے یہ صرف ایجوبیا کا مسئلہ نہیں ہے بلکہ یہ پورے گلیاد کا مسئلہ ہے متھیا گلی ڈوما گلی چھرنا گلی خمس پور ترا گلی اور سارے علاقے کا اور سارے گاؤں کا مسئلہ ہے کیونکہ اسی جیل میں کی وجہ سے ہم سب کا روزگار وابستہ ہے لیکن بدقسمتی سے اس طرح سے کار ہوا سب نے کہا کہ ہماری غلطیوں کی وجہ سے ایسا ہوا ہے اگر ہم نے اس کو نہیں بنوانا تھا تو میں اسی وقت احتجاج کر رہا تھا کہ ہمیں کم از کم دو سال تین سال کا ٹائم دیں تاکہ ہمارے لوگ ہمارے جو مزدور لوگ ہیں جو ہمارے دیہاڑی دار لوگ ہیں تو کہیں اور شفٹ ہو کر اپنے روزگار کو بندوبست کر سکیں لیکن ہمارے ساتھ ساتھ منال نے بھی جی ڈی اے نے بھی کچھ متعلقہ علاقے کے لوگوں نے بھی ہمارے ساتھ چیٹنگ کی ہے ہمارے لوگوں کو بے روزگار کیا ہے ہمارے لوگوں کو پریشان کیا ہے ایک تو اس مہنگائی کی وجہ سے ہمارے غریب لوگوں کو چھولے تو ویسے ہی گھس گئے لیکن دوسرا چیز یہ اور اس کے جو مطالبہ لوگ جس طرح ہمارے سامنے اتنے انتظامیہ ہے ان کی نائلی کی وجہ سے ہمارے ہزاروں کی تعداد کے لوگ تو آج بے روزگار ہو چکے ہیں میری تمام جو ذمہ دار ہیں ان سے یہ گزارش ہے آج ایک ایسی متفقہ کمیٹی بنائی جائے ایک ایسی باقاعدہ کمیٹی بنائی جائے جو اچھا گلی کے لوگ بھی اس میں شامل ہوں اچھا گلی کے چنگلا گلی اور خمس پور جتنے بھی علاقہ ہمارے اس گلیاد میں آتا ہے ایک خود مختار کمیٹی بنائی جائے اور اس کو یہ فل اختیار دیا جائے وہ ہمیں جو بھی حکم دے گی وہ ہمیں جو بھی آڈر دے گی کہ ہم نے احتجاج کرا ہے ہم نے کوئی قانونی راستہ اختیار کرنا ہے تو ہم انشاءاللہ ان کا ساتھ دیں گے اس لیے میرے بھائی اور دوستوں آج آپ سمجھ سمجھ رہے ہیں پورا گلیاد میدان ہے آج 15 مئی ہے خمس پور ایودھیا میں اور میرے گلیاد میں میرے خیال میں 10 سے 15 گاڑیاں میں سیاحوں سے نہیں آئی ہیں یہ وہی نہیں تھا ہاں ہزاروں گاڑیاں گلیاد میں آتی ہیں تو آج غریب پریشان حال ہے اس سے میرے جو ٹریڈ یونین کے جو ذمہ داران ہیں سیاسی نمائندین ہیں ان سے یہ گزارش کروں گا کہ ہم اگر احتجاج کا راستہ اختیار کرائے ہیں تو ہم ان شاء اللہ آپ کے ساتھ جماعت اسلامی ٹریڈ یونین جن کا بات جو ہے ہم آپ کو پرپوز کرتے ہیں اسپورٹ کی جو تعداد ہم ان شاء اللہ ایوبیا کی جو ٹریڈ یونین ہے ہم اس کے شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے میرے بھائی اور دوستوں تو خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی جسے نہ ہو خیال اپنی حالت یہ بدلنے کا میرے بھائیوں